मदीना मुनव्वरा की तरफ ये बाबरकत सफ़र शुरू हो चुका है। दिल में एक अजीब सा सुकून और खुशी है। मैं बेसब्री से इंतज़ार में हूँ कि कब दरबार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचूँ और दिल हाज़री के पुरलुत्फ़ मनाज़िर देख सकें। या अल्लाह, हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर की हाज़री नसीब फरमा। और इस सफ़र को हमारे लिए आसान और कबूल फरमा। आमीन। मैं मस्जिद नबवी में दाखिल हो चुका हूँ, गेट 310 से। ये वो दर है जहाँ से गुजरकर इंसान एक नई दुनिया में दाखिल होता है। दाएं जानिब ज़मज़म पानी की सहूलत मौजूद है, मखसूस औक़ात में ज़ायरीन के लिए। मगर उस वक्त मेरा दिल किसी और ही तलाश में है। मेरी शौक भरी निगाहें गुंबद खज़रा को ढूंढ रही हैं, मगर अभी तक वो नज़र नहीं आ रहा। मैं मुसलसल चलता जा रहा हूँ, कभी इधर कभी उधर। होटल से यहाँ तक दिल की धड़कन जैसे मेरे काबू में नहीं रही। हर कदम के साथ धड़कन और तेज, सांसें गहरी। दिल बस एक ही आरज़ू लिए आगे बढ़ रहा है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हाजिर हूँ। अचानक एक मीनार नजर आता है। ये आम मीनार जैसा नहीं, कुछ अलग, कुछ खास। उसका ऊपर वाला हिस्सा सब्ज दिखाई देता है। दिल की धड़कन और तेज हो जाती है। मैं नजरें जमा कर देखता हूँ, और फिर एक हल्का सा सुरमई गुंबद, और उसके पीछे वो लम्हा, गुंबद खज़रा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये वो मंजर है जिसका इंतज़ार दिल ने बरसों से किया था। सांसें ठंडी हो रही हैं, मगर दिल अभी भी बेकाबू है। ऐसा लगता है जैसे वक्त रुक गया हो। आंखें नम हो चुकी हैं। दिल चाहता है कि मैं यहीं रुक जाऊं और ज़ारो कतार रो दूं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके शहर में आ गया हूं। ये लम्हा, ये मंजर अल्फाज से कहीं बढ़कर है। दिल की गहराई से एक ही सदा निकलती है, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अल्लाह, इस हाज़री को कबूल फरमा और हमें बार बार यहाँ बुलाता रहे। आमीन। अब गुंबद खज़रा साफ नजर आना शुरू हो गया है। दिल की कैफियत बदल रही है। सांसें आहिस्ता, मगर दिल की धड़कन तेज। हर कदम के साथ ये मंजर और वाज़े होता जा रहा है। इर्द गिर्द लोगों की चहल पहल, मगर ये आम हुजूम नहीं, ये आशिकों का हुजूम है। कोई अरबी है, कोई अजमी, कोई बूढ़ा, कोई जवान और कोई नन्हा सा बच्चा, मगर सब के दिल एक जैसे हैं। सब की निगाहें एक ही समत में हैं, गुंबद खज़रा की तरफ। कुछ लोग कुर्सियों पर बैठे हैं, खामोशी से, बड़ी मोहब्बत से इस सब्ज गुंबद को देख रहे हैं। उनकी आंखें नम हैं, हाथ दुआ के लिए उठे हुए हैं और नज़रें आसमान की तरफ। न जाने कितनी दुआएं, कितनी उम्मीदें, कितनी आरज़ुएं इन दिलों में छुपी हुई हैं। यहाँ हर दिल की अपनी कहानी है, मगर सबका मकसद एक है, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होना। दिल में एक अजीब सी कैफियत पैदा हो रही है। ऐसा महसूस होता है जैसे वो हमें अपनी तरफ बुला रहे हों। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम हाजिर हैं, मगर साथ ही दिल में अदब भी है, एक गहरा एहतराम, क्योंकि ये जगह मोहब्बत के साथ साथ अदब का भी तकाजा करती है। यहाँ हर कदम सोच कर रखा जाता है, हर नज़र झुका कर उठाई जाती है। दिल चाहता है करीब हो जाए, मगर दिल ही कहता है आहिस्ता, अदब के साथ। या अल्लाह, हमारी इस हाज़री को कबूल फरमा और हमारे दिलों की हर दुआ सुन ले। आमीन।
نماز فجر کے فوراً بعد مسجد نبوی کی چھت کا یہ منظر دل کو ایک عجیب سی کیفیت میں لے جاتا ہے۔ آسمان پر گہرے کالے بادل چھائے ہوئے ہیں اور ان کے پیچھے ہلکی سی نیلاہٹ، جیسے صبح کی آمد کی خبر دے رہی ہو۔ یہ رات اور دن کے درمیان کا لمحہ بہت خاموش، بہت پرسکون۔ بادلوں کے درمیان چاند کبھی چھپتا ہے، کبھی ہلکا سا نظر آ جاتا ہے۔ یہ منظر ایسا لگتا ہے جیسے قدرت خود کوئی تصویر بنا رہی ہو۔ مسجد کے بلند مینار اور ان پر بیٹھے پرندے، ان کی چہچہاہٹ، ایک نرم سی آواز جو دل میں اترتی چلی جاتی ہے۔ واقعی اگر جنت کی کوئی جھلک ہو سکتی ہے تو شاید وہ یہی ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے ہیں، تو پھر یہ جگہ جنت کے سوا اور ہو بھی کیا سکتی ہے؟ دل اپنے نصیب پر رشک کرتا ہے، میں کیا ہوں، میری کیا اوقات ہے، مگر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں، اور یہی میری زندگی کا سب سے بڑا اعزاز ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے دنیا سے پردہ فرمانے کے کتنے سال بعد آج میں آپ کے شہر میں آپ کے بلاوے پر حاضر ہوں، اور ایک عجیب سی بات، میں آپ کی موجودگی کو محسوس کر سکتا ہوں۔ دل میں ایک تڑپ ہے، ایک خواہش کہ ایک نظر، بس ایک نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو جائے۔ یہ شوق ہر لمحہ بڑھتا جا رہا ہے، اور پھر دل بے اختیار کہتا ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یا اللہ، اس لمحے کو ہمیشہ کے لیے میرے دل میں محفوظ کر دے، اور ہمیں بار بار اس بابرکت جگہ کی حاضری نصیب فرما، آمین۔ مسجد نبوی کے یہ خوبصورت لمحات، چاہے صبح کی ہلکی دھوپ ہو یا شام کا نرم سا سکون، دل کو ہر حال میں راحت دیتے ہیں۔ کچھ لمحوں کے لیے بڑے پنکھے ٹھنڈی ہوا کے ساتھ پانی کی ہلکی پھوار دیتے ہیں، اور صحن میں بڑی بڑی چھتریاں کھل جاتی ہیں۔ یہ منظر کتنا مانوس لگتا ہے۔ بچپن سے ہم نے اور ہم جیسے کتنے لوگوں نے انہیں بار بار ٹی وی پر دیکھا ہے۔ وہی چھتریاں، وہی صحن، وہی روحانی ماحول، مگر آج یہ سب صرف دیکھ نہیں رہا، بلکہ خود یہاں موجود ہوں، جسمانی طور پر اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں ان کے بلاوے پر حاضر ہوں۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے، تو نے ہمیں یہ سعادت عطا فرمائی، اور اس لمحے کو ہمیشہ کے لیے ہمارے دل میں زندہ رکھ، آمین۔ مسجد نبوی سے نکلنے کا دل نہیں چاہتا۔ دل کرتا ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہیں بسیرا کر لوں، یہیں رہوں، یہیں سانس لوں، اور یہی ماحول میری زندگی بن جائے۔ مگر مدینہ کی اور زیارتیں بھی ہمارا انتظار کر رہی ہیں، تو دل کو سمجھا کر ہم آگے بڑھتے ہیں، اور پھر ہم شہدائے احد کی سرزمین پر پہنچتے ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں اسلام کے عظیم سپاہیوں نے اپنی جانیں قربان کی۔ ہر طرف ایک گہرا سکون، ایک خاموشی جو دل کے اندر تک اتر جاتی ہے۔ یہاں آ کر دل خود بخود جھک جاتا ہے۔ ہم حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کے مزار کے قریب کھڑے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا، اسلام کے بہادر سپاہی۔ دل احترام سے بھر جاتا ہے، آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ ہم فاتحہ پڑھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں، یا اللہ، ان عظیم ہستیوں کے صدقے ہمیں بھی سچا ایمان عطا فرما۔
یہ ہے جبل احد، وہ مبارک پہاڑ جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ احد ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم احد سے محبت کرتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں غزوہ احد پیش آیا اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عظیم قربانیاں دی۔ یہ پہاڑ خاموشی سے تاریخ سناتا ہے، ایمان، صبر اور قربانی کی داستان۔ یہاں کھڑے ہو کر دل جھک جاتا ہے، یا اللہ ان قربانیوں کے صدقے ہمیں بھی سچا ایمان اور ثابت قدمی عطا فرما، آمین۔ پھر ہم مسجد طباء کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ یہ وہ بابرکت مسجد ہے جو اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو سب سے پہلے اسی جگہ قیام فرمایا اور اپنے ہاتھوں سے اس مسجد کی بنیاد رکھی۔ یہ مسجد صرف ایک عمارت نہیں، یہ تاریخ ہے، یہ محبت ہے، یہ برکت ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں 2 رکعت نماز پڑھنے کا ثواب ایک عمرہ کے برابر ہے۔ یہ سوچ کر ہی دل خوشی سے بھر جاتا ہے۔ ہم یہاں حاضر ہوتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں اور دل سے دعا نکلتی ہے، یا اللہ جیسے تو نے ہمیں یہ مقدس مقامات دکھائے، ہماری اس حاضری کو قبول فرما اور ہمیں بار بار مدینہ کی حاضری نصیب فرما، آمین۔ اس کے بعد ہم مسجد قبلتین پہنچتے ہیں۔ یہ مسجد اسلام کی تاریخ میں ایک خاص مقام رکھتی ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ایک عظیم واقعہ پیش آیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا فرما رہے تھے اور اسی دوران اللہ کی طرف سے حکم نازل ہوا کہ اب قبلہ تبدیل کر دیا جائے، اور یوں نماز کے دوران ہی رخ بدل دیا گیا، بیت المقدس سے خانہ کعبہ کی طرف۔ یہ صرف رخ بدلنا نہیں تھا، یہ اللہ کی اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ایک خواہش تھی کہ قبلہ خانہ کعبہ ہو، اور دیکھیں کائنات کے رب نے اپنے محبوب کی خواہش کو پورا فرما دیا۔ یہ لمحہ ہمیں سکھاتا ہے کہ جب تعلق سچا ہو تو اللہ اپنے بندے کے دل کی آواز بھی سن لیتا ہے۔ یا اللہ جیسے تو نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش پوری فرمائی، ہماری جائز دعاؤں کو ان کے وسیلے اور صدقے سے پورا فرما اور ہمیں اپنے قریب کر لے، آمین۔ یہ مدینہ کی ایک خوبصورت زیارت ہے، بیر فقیر، جو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے منسوب ہے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے سچ کی تلاش میں اپنا سب کچھ چھوڑ دیا اور آخرکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں ایک کنواں تھا جو ان کی محنت اور سادگی کی یاد دلاتا ہے۔ یہ جگہ ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کے راستے میں قربانی دینے والے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ یہاں آ کر دل میں عاجزی آتی ہے اور انسان اپنے ایمان کے بارے میں سوچتا ہے، یا اللہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے صدقے ہمیں بھی سچا ایمان اور اخلاص عطا فرما، آمین۔ پھر نماز ادا کرنے کے لیے ہم دوبارہ مسجد میں آتے ہیں اور ہمیں ریاض الجنہ کے سامنے کھلی جگہ مل جاتی ہے جسے مدینہ حرم پیازا بھی کہا جاتا ہے۔ سامنے جنت کا ایک ٹکڑا اور ہم اسے خاموشی سے دیکھ رہے ہیں۔ دل کی کیفیت بدل جاتی ہے، ایسا لگتا ہے جیسے وقت رک گیا ہو۔ اوپر چاروں طرف اہل بیت اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے نام کندہ ہے جو اس جگہ کی عظمت کو اور بڑھا دیتے ہیں۔ یہاں بیٹھ کر دل بس یہی کہتا ہے، یا اللہ جس جگہ کو تو نے جنت کا حصہ فرمایا ہمیں بھی جنت میں جگہ عطا فرما، آمین۔ ریاض الجنہ میں داخلے کا یہ لمحہ دل کے لیے ناقابل بیان خوشی لے کر آتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جسے جنت کا ایک ٹکڑا کہا گیا ہے، اور آج اللہ نے ہمیں یہاں حاضری نصیب فرمائی۔ ہم نے نسک ایپ کے ذریعے عمرہ سے تقریباً 2 ہفتے پہلے اپائنٹمنٹ حاصل کی۔ تب سے ہی دل اس لمحے کا انتظار کر رہا تھا، اور آج وہ وقت آ پہنچا ہے۔ گیٹ پر QR کوڈ چیک ہوتا ہے، لوگ قطار میں کھڑے ہیں، ہر چہرہ پر شوق۔
हर दिल में दुआ। दिल की धड़कन तेज हो रही है, सांसें गहरी, और फिर हम आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते हैं और रियाजुल जिन्ना में दाखिल हो जाते हैं। सब्ज गुंबद अब पहले से कहीं ज्यादा करीब है। ऐसा महसूस होता है जैसे रहमत हमें अपने हिसार में ले रही हो। हम उसके नीचे से गुजरते हैं, हर कदम बहुत सोच समझकर, बहुत अदब के साथ। ये वो लम्हा है जिसका इंतज़ार दिल ने मुद्दतों से किया था। हमें नवाफिल अदा करने का मौका मिलता है, इसी जगह जिसे जन्नत का हिस्सा कहा गया है। सजदे में जाते ही दिल भर आता है, आंखों से आंसू बहने लगते हैं। या अल्लाह, ये सआदत हर किसी को नसीब नहीं होती। हमारी ये हाज़री कबूल फरमा, हमारी इबादतों को कबूल फरमा, हमारी दुआओं को अपने फज़ल से कबूलियत अता फरमा, और हमें बार बार इस मुक़द्दस जगह पर आने की तौफीक दे। आमीन। और अब रियाजुल जिन्ना से रुखसत होने का वक्त आ गया है। दिल नहीं चाहता कि यहाँ से उठें। हर लम्हा कीमती लग रहा है। पीछे मुड़ मुड़ कर देखते हैं, जैसे दिल वहीं रह गया हो। या अल्लाह, इस जगह की हाज़री को कबूल फरमा और हमें दोबारा यहाँ बुलाना। आमीन। रियाजुल जिन्ना से वापसी पर दिल को समझाया कि चलो अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जालियों का दीदार किया जाए। दिल मान तो गया, मगर कदम भारी हैं, जैसे कुछ पीछे रह गया हो। हम आहिस्ता आहिस्ता इस तरफ बढ़ते हैं जहां दिल मुद्दतों से जाना चाहता था। वहां पहुंचकर कतार में लगना होता है। हर शख्स खामोश, हर सर झुका हुआ, और फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना शुरू होता है। ये तजुर्बा अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं। हर बंदा अपना सर झुकाए, अपने गुनाहों का बोझ लिए, ऐसा लगता है जैसे मुजरिमों की तरह अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हो रहा है। दिल की गहराई से एक ही सदा निकलती है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम गुनाहगार हैं, हम सियाहकार हैं, मगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पर नज़र करम ना फरमाएं तो कौन है जो हमें अपना बनाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अल्लाह के हुजूर हमारी शफात फरमाएंगे। रोज़े महशर हमारी शफात कीजिएगा। हमारी खाली झूलियाँ अपनी रहमत से भर दीजिए। और फिर वो लम्हा आता है, जालियों का दीदार। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बस अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं। क्या कहें, कैसे कहें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दिलों का हाल जानते हैं। या अल्लाह, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमारी हाज़री कबूल फरमा और हमें कभी भी इस दर से दूर न करना। आमीन। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम